السلام علیکم، جیسے کہ آپ جانتے ہو میں ہوں آپ کا دوست کاشف علی۔ آج پھر میں اس ویڈیو میں لایا ہوں 3 امیزنگ ایفیکٹس جسے دیکھنے کے بعد آپ بہت ہی حیرت میں پڑ جاؤ گے۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو پلیز لائک، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں۔ تو دوستو آج ہم بات کرنے والے ہیں 3 ایفیکٹس کے بارے میں۔ پہلا ایفیکٹس سردی کی کھانسی میں چاکلیٹ کھانسی کے سیرپ سے 5 گنا زیادہ بہتر اثر دکھاتی ہے، لہٰذا سردی والی کھانسی میں چاکلیٹ کھایا کریں۔ ایفیکٹ کسی بھی بحث کے بعد 85% لوگ ان چیزوں اور اپنی تیز جملوں کو سوچتے ہیں جو انہوں نے اس بحث میں کہی ہوتی ہیں۔ اور تیسرا ایفیکٹ 15 منٹ ہنسنا جسم کے لیے اتنا ہی فائدہ مند ہوتا ہے جتنا 2 گھنٹے سونا۔